बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, सन 1218 के सुरमा के आगाज़ का दिन था। चंगेज़ खान सिराय गोबी के शुमाली किनारों के पास बुलंद तरीन झील बेकौल के किनारे अपने मरकज़ी शहर कराक्रम में बैठा हुआ था कि उसके मुहाफ़िज़ दस्तों का सलार, जो एक बेहतरीन सलार था जिसका नाम बरमास था, वो चंगेज़ खान के खैमे के सामने नमूदार हुआ। खैमा आलीशान महलनुमा था। चंगेज़ खान को तज़ीम देने के बाद मुहाफ़िज़ दस्तों का सलार सीधा हुआ और फिर चंगेज़ खान को मुखातिब करके कहने लगा, खाकान, 3 तरह के लोग आपकी खिदमत में हाजिर होकर आपसे मिलना चाहते हैं। एक समरकंद का ताजिर है, अपना नाम कुशान खान बताता है। दूसरा तिब्रिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाला एक शख्स है, नाम जिसका बदरुद्दीन है। और तीसरा 3 अफराद पर मुश्तमिल खलीफा बगदाद का एक वफ़द है। ये वफ़द पहले हमारे वज़ीर जलवाज से मिल चुका है, इसलिए कि ये वफ़द जलवाज के नाम भी एक पैगाम लेकर आया है। समरकंद का ताजिर कुशान खान और खलीफा बगदाद के कासिद हमारे वज़ीर जलवाज के साथ आपके खैमे के बाहर खड़े हैं। आप जिसे हुक्म करेंगे मैं पेश कर दूंगा। जलवाज खान चूँकि चंगेज़ खान का वज़ीर था, ये मुसलमान था और चंगेज़ खान इस पर बड़ा भरोसा और एतमाद करता था। अपने मुहाफ़िज़ दस्तों के सलार बरमास को मुखातिब करते हुए चंगेज़ खान कहने लगा, पहले जलवाज के साथ बगदाद से आने वाले वफ़द को पेश करो। चंगेज़ खान का ये हुक्म सुनकर बरमास बाहर निकल गया था। थोड़ी देर बाद खैमे में चंगेज़ खान का वज़ीर जलवाज खलीफा बगदाद के 3 अफराद पर मुश्तमिल वफ़द के साथ पेश हुआ। हाथ के इशारे से चंगेज़ खान ने जलवाज को बैठने के लिए कहा और उसके एक तरफ वफ़द को भी बैठने का इशारा किया। चुनांचे वफ़द के वो तीनों अरकान बैठ गए। इसके बाद चंगेज़ खान अपने वज़ीर जलवाज को मुखातिब करके कहने लगा, क्या बगदाद का ये वफ़द खलीफा बगदाद की तरफ से हमारे लिए कोई पैगाम लेकर आया है? इस पर जलवाज मुस्कुराया और कहने लगा, ये पैगाम भी अजीबो गरीब है और लाए भी अजीबो गरीब अंदाज में है। इसके बाद जलवाज अपनी जगह पर खड़ा हुआ। वफ़द के अरकान में से इसने एक को पकड़ा जिसके सर के बाल पूरी तरह मंडवा दिए गए थे। इसे पकड़कर जलवाज चंगेज़ खान के पास ले गया। इसका सर झुकाया। इसके सर पर खलीफा बगदाद की तरफ से एक पैगाम लिखा हुआ था। इस पैगाम में चंगेज़ खान को तरगीब दी गई थी कि वो मुसलमानों के सुल्तान अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह पर जिस कदर जल्द मुमकिन हो हमला करे और इसकी मुमलिकत पर कब्ज़ा कर ले। यह खलीफा बगदाद की सबसे बड़ी ख्वाहिश है। इस पैगाम और तरीक़े पैगाम को देखकर चंगेज़ खान कुछ देर तक मुस्कुराता रहा। इसके बाद जलवाज और जिसके सर पर पैगाम कुंदा करके भेजा गया था, दोनों को चंगेज़ खान ने अपनी अपनी जगह पर बैठने के लिए कहा। जब वो बैठ गए तब चंगेज़ खान ने जलवाज की तरफ देखा, फिर कहने लगा, तुम्हारा इस पैगाम से मुतल्लिक क्या ख्याल है? इस पर जलवाज मुस्कुराया और छाती तानते हुए कहने लगा, मैं समझता हूँ इस पैगाम पर अमल करना चाहिए और ताख़ीर से काम नहीं लेना चाहिए। इस तरह शुमाल मशरिक़ के बाद जनूब और मगरिब की तरफ से भी हमारी मुमलिकत महफूज हो जाएगी। चंगेज़ खान मुस्कुराया, फिर जलवाज को मुखातिब करके कहने लगा, बगदाद से आने वाले वफ़द के अरकान को अपने साथ ले जाओ। इनकी खूब तवाज़ा और आवभगत करो। इनकी हैसियत हमारे शहर में बेहतरीन मेहमानों की सी होगी। चंगेज़ खान के इन अल्फाज पर जलवाज खलीफा बगदाद के इन कास्तों को लेकर बाहर निकल गया था। इसके बाद अपने मुहाफ़िज़ दस्तों के सलार बरमास को इसने तब्रिस्तान के शख्स बदरुद्दीन को हाजिर करने का हुक्म दिया था। जहाँ तक खलीफा बगदाद के वफ़द के चंगेज़ खान के पास जाने और अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह और इसकी मुमलिकत पर हमला आवर होने का ताल्लुक़ था, तो इससे मुतल्लिक़ मौरख़ीन तफसील कुछ इस तरह बयान करते हैं कि जब कोई मुसलमान फरमा रवा तख्त नशीन होता तो खलीफा के नुमाइंदे जश्न में शरीक होते और फरमा रवा को दरबार खिलाफत से खिल्लत के अलावा परवाना हुकूमत भी अता होता था। ख्वारज़म शाह यानी अलाउद्दीन को खलीफा की तरफ से ना तो खिल्लत अता हुई और ना ही परवाना हुकूमत। चुनांचे अलाउद्दीन खलीफा की इस हरकत से सख्त नाराज़ था, चूँकि बाकी हुक्मरानों को वो एक एक करके ख़त्म कर चुका था, इसलिए अब वो खलीफा से 2-2 हाथ करने का इरादा रखता था। मज़ीद ये कि हज के मौके पर जो शख्स सुल्तान की तरफ से हाजियों के काफ़िले का सलार होकर गया था, उसने वापसी पर सुल्तान को बताया कि हज के मौके पर खलीफा बगदाद ने ख्वारज़म शाही परचम को किला अलमौत के शेख अलजबल के झंडे से पीछे रखा था, जिसे ख्वारज़म शाह ने अपनी बेइज्जती, अपनी तौहीन ख्याल किया था।
مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ کچھ عرصہ بیشتر ایک ایسا موقع بھی آیا تھا کہ خلیفہ نے چند فدائیوں کی خدمت سلطان کے قتل کے لیے حاصل کی تھی، لیکن حسن اتفاق سے سلطان علاء الدین پر ان کا داؤ نہ چل سکا تھا۔ اس کے علاوہ سلطان کے ایک جان باز سردار کو، جس کا نام اغلمش تھا، خلیفہ بغداد الناصر باللہ کے اکسانے پر فدائیوں نے قتل کر دیا تھا۔ اگرچہ ان میں ہر الزام اپنی جگہ بڑا وزنی اور سنگین تھا، مگر سلطان کی مصروفیتوں نے اسے موقع نہیں دیا تھا کہ وہ خلیفہ کا قرض چکاتا۔ اس گئے گزرے زمانے میں بھی تمام اسلامی دنیا میں خلیفہ بغداد کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جانشین ہونے کی وجہ سے بڑا وقار حاصل تھا۔ تمام مسلم ممالک میں جمعہ اور عید کے خطبات میں خلیفہ کا نام لیا جاتا تھا اور اس کی حکومت کے استحکام اور درازی عمر کے لیے دعا کی جاتی تھی۔ سلطان علاء الدین کے تعلقات خلیفہ سے کافی بگڑ چکے تھے، لیکن عوام کے ڈر سے اسے جرأت نہیں ہوئی تھی کہ خطبے سے خلیفہ کا نام ہٹا دیا جائے۔ آخر بڑی سوچ بچار کے بعد علاء الدین خوارزم شاہ کو یہ چال سوجی کہ عوام میں اس امر کا پرچار کیا جائے کہ خلافت کی حقیقی حقدار حسین رضی اللہ عنہ بن علی رضی اللہ عنہ کی اولاد ہے، نہ کہ عباس بن عبد المطلب کی اولاد ہے۔ اس لیے حقیقی مستحق کے ہوتے ہوئے کسی اور کی خلافت واجب اطاعت نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ اس نے حکم دیا کہ پہلے کسی ایسے آدمی کو تلاش کیا جائے جو خاندان نبوت سے تعلق رکھتا ہو۔ چنانچہ سلطان ارادے کا پکا تو تھا ہی۔ آخر ایک شخص کو، نام جس کا ابو اعلیٰ ترمذی تھا، جو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ بن علی رضی اللہ عنہ کی اولاد سے تھا، ڈھونڈ نکالا گیا اور خلیفہ کو معزول کر کے ابو اعلیٰ کی خلافت کا اعلان 414 بمطابق 1218 میں کر دیا گیا۔ اس اعلان کی روشنی میں جب خلیفہ جائز خلیفہ نہ رہا اور غاصب قرار پایا تو سلطان کے لیے اس کے خلاف لشکر کشی کا شرعی جواز پیدا ہو گیا۔ چنانچہ علاء الدین خوارزم شاہ 3 لاکھ انسانوں کا ایک جمع غفیر لے کر بغداد کو روانہ ہوا اور ہمدان کے مقام پر پڑاؤ کیا۔ چونکہ خلیفہ سلطان سے بہت خوف زدہ تھا، اس لیے اس نے شیخ شہاب الدین سہروردی کو، جو اپنے عہدے کے بڑے فاضل اور خدا رسیدہ بزرگ تھے، بطور سفیر سلطان کی خدمت میں بھیجا تاکہ سلطان علاء الدین سے مصالحت کے لیے گفتگو کریں۔ شیخ نے سلطان کے پڑاؤ میں پہنچ کر سلطان سے ملنے کی اجازت مانگی، جو منظور کر لی گئی۔ چنانچہ جب شیخ سلطان کے شاہی خیمے میں داخل ہوئے تو انہوں نے سلطان کو ایک قلین پر، جو زمین پر بچھا ہوا تھا، بیٹھا پایا۔ سلطان شیخ کو دیکھ کر تعظیم کے لیے اٹھ کھڑا ہوا، بڑی گرم جوشی سے خوش آمدید کہا۔ شیخ نے عربی میں تقریر کی۔ ترجمان نے سلطان کی آسانی کے لیے شیخ کے الفاظ کو فارسی میں ڈھال دیا۔ شیخ نے ان خدمات کا ذکر کیا جو خلفائے عباسی نے اس وقت تک سر انجام دی تھی۔ نیز شیخ نے الناصر باللہ کے ذاتی اوصاف کی ایک لمبی چوڑی فرصت پیش کر دی۔ جب تک شیخ تقریر کرتے رہے، سلطان ادب سے بیٹھا رہا۔ جب شیخ تقریر کر چکے تو سلطان نے کہا، میں آپ کے اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ مسلمانوں کے خلیفہ میں وہ تمام اوصاف پائے جانے چاہیے جن کا ذکر آپ نے کیا ہے، لیکن افسوس ہے کہ موجودہ خلیفہ ان اوصاف سے قطع عاری ہے۔ اس لیے میں نے اس خلیفہ کو معزول کر کے اس کی جگہ ایک ایسے آدمی کو مقرر کیا ہے جو ان تمام اوصاف کا حامل ہے۔ جب شیخ نے سلطان کی یہ گفتگو سنی تو مایوس ہو کر واپس چلے گئے۔ خوارزم شاہ ہمدان سے روانہ ہو کر اسد آباد کے پاس حلوان نامی ایک مقام پر رات گزارنے کو ٹھہرا۔ سردی کا موسم تھا۔ پہلی رات کو ہی اس شدت کی برف باری ہوئی کہ سلطانی لشکر کے تمام مویشی، گھوڑوں اور لشکریوں کی کافی تعداد برف میں دب کر مر گئی۔ اب آگے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ چنانچہ سلطان وہاں سے واپس ہو کر پھر ہمدان آ گیا۔ جب برف پگھلنے لگی اور راستے صاف ہو گئے تو وہاں سے رے سے خوارزم چلا گیا۔ ان حالات میں خلیفہ بغداد الناصر بھی حرکت میں آیا۔ چنانچہ اس نے کچھ کاسے تیار کیے۔ ان کاستوں کو اس نے چنگیز خان کے وزیر یلواج کی معرفت چنگیز خان کے نام پیغام دینے کا ارادہ کر لیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ محمد یلواج چنگیز خان کے دربار میں وزارت کے منصب پر فائز تھا۔ چنگیز خان کو خوارزم شاہ پر حملے کے لیے خلیفہ بغداد نے اکسایا تھا۔ چنانچہ سلطان علاء الدین خوارزم شاہ کے ڈر سے پیغامبر کے منڈے ہوئے سر پر یہ پیغام سوئیوں سے کھودا گیا تھا۔ جب اس کے بال اچھی طرح اگ گئے تب اسے چنگیز خان کے دربار میں بھیجا گیا۔
تاکہ اگر پیغمبر پکڑا بھی جائے تو پیغام کی نوعیت کا علم نہ ہو۔ اس طرح خلیفہ بغداد الناصر نے ایک شخص کے سر پر پیغام لکھ کر چنگیز خان کے وزیر محمد یلواج کی معرفت چنگیز خان تک پہنچایا، اور یہ پیغام اس تک پہنچ گیا جس میں چنگیز خان کو مسلمانوں کے سلطان علاؤدین خوارزم شاہ پر حملہ آور ہونے کی ترغیب دی گئی تھی۔ اس کے بعد چنگیز خان کے محافظ دستوں کے سالار برماس نے دوسرے شخص بدرالدین کو پیش کیا۔ بدرالدین نے بھی چنگیز خان کو یہ مشورہ دیا کہ سلطان علاؤدین خوارزم شاہ پر حملہ آور ہو جائے۔ اس نے چنگیز خان پر یہ بھی انکشاف کیا کہ سلطان علاؤدین کی مملکت میں انتشار اور ناانتفاقی کا دورہ ہے۔ اس نے چنگیز خان کو یہ بھی بتایا کہ خلیفہ بغداد نے اسے چند نامور نجومی بھی سلطان علاؤدین خوارزم شاہ کی طرف بھجوائے ہیں، جو اس کے ساتھ کام کرتے ہوئے ستاروں کے گمراہ کن اثرات سے خوف زدہ کرتے رہیں گے۔ جہاں تک اس بدرالدین نے ناانتفاقی کا ذکر کیا تو اس میں متعلق مورخین مزید وضاحت کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ سلطان علاؤدین کی والدہ ترکان خاتون بڑی خود سر اور ضدی خاتون تھی۔ علاؤدین کے باپ تکش کے زمانے میں بارہ ایسا ہوا تھا کہ جب بھی سلطان اور ملکہ کا امور سلطنت میں اختلاف ہوتا تو کامیابی کا سہرا ہمیشہ ملکہ کے سر بند تھا۔ سلطان کو والدہ کے اس دخل اندازی کو بہت ناپسند کرتا تھا۔ جب سلطان علاؤدین تخت نشین ہوا تو اس کی والدہ نے حسب سابق ہر چھوٹی موٹی بات میں دخل اندازی شروع کر دی، لیکن چونکہ سلطان اپنے والد کے بے بسی کا چشم و دید گواہ تھا، اس لیے وہ اپنی ماں کی دخل اندازی کا سختی سے مقابلہ کرتا اور کامیاب رہتا۔ اس وجہ سے سلطان کے تعلقات اپنی والدہ سے کشیدہ رہتے تھے، جبکہ سلطان کی والدہ ترکان خاتون کا تعلق ترکوں کے ایک ایسے قبیلے سے تھا جو سلطان علاؤدین خوارزم شاہ کے دربار میں بڑا با اثر تھا اور سلطان اسے دباتا تھا۔ دوستو، یہ قسط ابھی جاری ہے اور اس قسط کا بقیہ حصہ آپ اگلی ویڈیو میں دیکھیں گے، اس لیے دوستو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے بٹن کو ضرور دبا دیں، اور تاکہ جیسے ہی میں اس ایپیسوڈ کا اگلا حصہ اپلوڈ کروں تو سب سے پہلے آپ تک پہنچے اور آپ اسے دیکھیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔